बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल पेट्रोल की कीमतों में जब मज़ीद 30 रुपए का इजाफा किया गया, उसके बाद इस कौम का सब्र ख़त्म हो चुका है, इस कौम की बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है, इस मुल्क में रहना मुश्किल हो चुका है। आज मुल्क भर में एहतजाज हुए, मुल्क भर में मुजाहरे हुए और उस सब के बाद इम्पोर्टेड हुकूमत ने मुल्क में माशी एमरजेंसी नाफिज कर दी है, जिससे अवाम को ये तासर मिले कि हुकूमत खुद कितनी परेशान है। आज शेख रशीद ने कहा कि बाप का बाप भी परेशान है कि ये क्या हो रहा है। शेख रशीद ने कहा कि ये जो क़यामत खेज महंगाई कर रहे हैं, इस पर अवाम इसके खिलाफ सड़कों पर होगी और ये हुकूमत घर पर होगी। यानी इस वक्त कौम को लग रहा है कि हालात इनके कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं, ये उस पर काबू नहीं पा सक रहे और जो इनको लेकर आए थे वो भी परेशान हैं, बस वो अपनी जिद और अना पर कायम है। नाज़रीन, ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ये हुकूमत परेशान है और ना इनको लाने वाले परेशान हैं। ये सब ड्रामेबाजियां हैं कि पेट्रोल का जो सरकारी कोटा है वो 40% कम कर दिया गया है। इन्हें फ़र्क क्या पड़ता है? अगर आप 100% भी कम कर दें, इनको क्या फ़र्क पड़ता है? एक दिन शहबाज शरीफ कहता है कि मैं अपने कपड़े बेचूं और इस कौम की ज़रूरतें पूरी करूंगा, और दूसरे दिन वज़ीर आज़म हाउस के स्विमिंग पूल पर 7.5 करोड़ रुपए खर्च होते हैं, और उसके बाद वज़ीर आज़म हाउस की मुरम्मत पर करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। बड़े बड़े वफूद के साथ गैर मुल्की दौरे किए जा रहे हैं। इमरान खान के दौर में जब ये मुल्क तरक्की कर रहा था, कोविड में भी अच्छे फिगर्स आ रहे थे, तब भी वो पैसे बचाते थे। किसी भी मुल्क के दौरे पर जाते थे, पैसे बचाते थे। आपके पास जहर खाने के पैसे नहीं है। यही कह रही है ना ये हुकूमत कि हमारे पास जहर खाने के पैसे नहीं है, लेकिन बड़े बड़े लश्करों को लेकर आप गैर मुल्की दौरे कर रहे हैं, और फिर दौरे करने से पहले आप अखबारात में जो इश्तिहारात चला रहे हैं उस पर करोड़ों अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं ताकि मीडिया आपका अच्छा इमेज बताए। आपने इस कौम के मसाइल को हल करने के लिए अभी तक कौन सा बड़ा काम किया है? कौन सी हंगामी मीटिंग बुलाई है? आपने नैब को कमज़ोर किया, आपने ईवीएम मशीन्स को ख़त्म किया, आपने ओवरसीज पाकिस्तानी से वोट का हक छीना, आपने ECL से नाम निकाले, आपने बड़े बड़े तबादले किए ताकि आप हों या ना हो, तमाम स्टेट मशीनरी आपके लिए काम करती रहे। आपने अवाम के लिए क्या किया? आपको CNN की एंकर कह रही है कि आपके इतने ख़राब हालात हैं, आप रूस से तेल क्यों नहीं खरीदते? तो आप कहते हैं कि मेरे ख्याल से रूस पर पाबंदियां हैं। वो कहती है कोई पाबंदियां नहीं है, कितने ममालिक खरीद रहे हैं, आप क्यों नहीं लेते? फिर आप कहते हैं कि मेरे ख्याल से पाकिस्तान पर पाबंदियां हैं कि वो रूस से तेल ना खरीदे। बोंगियां मारते रहे आप एक वो काम बताएं जो आपने अवाम के लिए किया, बल्कि अवाम को जितनी मराहत मिल रही थी वो भी आपने छीन ली। तो नाज़रीन, ये सारा ड्रामा है, ये सारा दिखावा है कि हुकूमत परेशान है। हुकूमत परेशान क्यों नहीं है? क्योंकि इनको तो लाया ही इस मकसद के लिए है। ये बात हम कोई आपसे आज तो नहीं कर रहे, आपको कई सालों से बता रहे हैं। ये स्लो एंड स्टेडी अमेरिका के प्लान पर काम कर रहे थे कि पाकिस्तान को इस नहज पर लाया जाए कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाए, खुदा न ख्वास्ता। और जब पाकिस्तान दिवालिया होगा तो सबसे पहले आपके एटमी असासे जाएंगे। आपको लगता होगा यूट्यूबर्स हैं, ऐसे ही बोलते रहते हैं। जब जो बाइडन इक़्तिदार में आया, हमने आपको बताया कि जो बाइडन इंतज़ामिया ने फैसला किया है कि हम इमरान खान से बात नहीं करेंगे, हम पाक फ़ौज से बात करेंगे। फिर 2021 में हमने आपको बताया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश तैयार हो गई है, इमरान खान को हटाया जाएगा और अपनी मर्ज़ी के लोग लाए जाएंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने जितनी मेहनत की थी पाकिस्तान को दिवालिया करने के लिए, इमरान खान ने आकर इनकी सारी मेहनत तबाह कर दी है। और इंटरनेशनल लेवल पर भी इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इस्लाम के ख़िलाफ़ जो कुछ किया था वो सब कुछ इमरान खान ने ख़राब कर दिया। और अब इमरान खान रूस से तेल ख़रीद कर इतने डॉलर्स बचाने वाला था कि हमें IMF के पास ना जाना पड़ता। अगर वो 30% पर भी पेट्रोल ख़रीदता तो हमें सालाना 6 अरब डॉलर्स बचने थे, जितना कि IMF का पैकेज होता है। तो पहले तो ये स्लो एंड स्टेडी काम करते थे, अब ये आकर तेज़ी से काम कर रहे हैं कि अगर दोबारा इमरान खान आ भी जाए तो वो फिर इस काम पर शुरू हो जाए, पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालने पर। बिजली की कंपनियों के साथ इन्होंने मिलकर जो पाकिस्तान को तबाह करने का मंसूबा बनाया हुआ था, कितने साल इमरान खान लड़ता रहा और पाकिस्तान को उस मुसीबत से निकाला। रैकोडेक वाली मुसीबत से निकाला, जो पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी मुसीबत इन्होंने बनाई थी। LNG का मुआहिदा, तुर्की की कंपनियों के साथ मुआहिदे। इमरान खान तो इन 3 सालों में लड़ता रहा पाकिस्तान को उस गन से निकालने के लिए जिसमें ये पाकिस्तान को डाल कर गए थे। तो आलमी ताकतों को तो यही तकलीफ थी कि इमरान खान ने उनकी सारी मेहनत बर्बाद कर दी है, उनके गुलामों की सारी मेहनत बर्बाद कर दी है। तो अब ये आकर तेजी से काम कर रहे हैं। आप ये ना समझिए कि ये काम नहीं कर रहे,
یہ کام کر رہے ہیں جو کام یہ کرنے آئے ہیں اور بڑی تیزی سے کر رہے ہیں۔ عمران خان نے تو یہی بتایا تھا کہ پاکستان دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، پاکستان کو بچا لو، اگر پاکستان دیوالیہ ہوگا تو سب سے بڑا اثر پاک فوج پر پڑے گا، ہمارے نیوکلیر اثاثوں پر پڑے گا۔ تو زرداری احتجاج کرنے لگا، وہ زرداری جو امریکہ کو کہتا تھا مجھے میری فوج سے بچا لو، وہ بلاول جو سندھو دیش کی بات کرتا ہے، وہ زرداری جو پاکستان کھپے کی بات کرتا ہے، وہ مریم جو آئے روز اداروں کو گالیاں دیتی تھی، اداروں کے خلاف نعرے لگواتی تھی، اس کو بڑی فکر ہو گئی کہ عمران خان تو اداروں کے خلاف بات کر رہا ہے، تو یہ تو کوئی پریشان نہیں ہے، ان کو لانے والوں کی بات کریں۔ تو جس دن عمران خان کے خلاف یہ سازش ہوئی، تب سے ہم آپ کو کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش عمران خان کے خلاف نہیں ہے، پاکستان کے خلاف ہے، پاکستان کے اداروں کے خلاف ہے، ہمارے ایٹمی اثاثوں کے خلاف ہے۔ جب آپ کو اور ہمیں یہ باتیں سمجھ آتی ہیں، ہمیں تو چلو انفارمیشن ملتی ہے، ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، جو لوگ ان کو لے کر آئے ہیں کیا انہیں انفارمیشن نہیں ملتی؟ ان کے پاس ہم سے بہت زیادہ انفارمیشن ہوتی ہے اور ہم سے زیادہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں۔ اس کے باوجود یہ سب کچھ ہونے دیا جا رہا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال بن گیا ہے۔ عوام کی کوئی فکر نہیں ہو رہی، فکر صرف امریکہ کی ہو رہی ہے، اور یہ کوئی چھوٹی موٹی قوم تو ہے نہیں، 22 کروڑ کی آبادی ہے۔ کیا اس کو اتنی آسانی سے خاموش کرایا جا سکتا ہے؟ کیا اتنی بڑی قوم کو اتنی آسانی سے دبایا جا سکتا ہے؟ آج دنیا کے کتنے بڑے ریسرچ ادارے، ایپسوس کی رپورٹ ہے کہ 2/3 اکثریت اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے، اور وہ شہباز شریف حکومت کا تختہ الٹنا چاہتی ہے۔ کسی بھی قوم کا یہ حق ہوتا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ووٹ کریں اور اپنی مرضی کی حکومت بنائیں۔ کوئی بھی قوم یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ عالمی طاقتیں یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ان پر کون حکومت کرے گا، اور اگر ایسا ہے تو پھر ہم کہاں کے آزاد ہیں؟ اب یہ الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر جو کھیل کھیل رہے ہیں، ان کی بھی پوری کوشش ہے اور ان کے لانے والوں کی بھی کوشش ہے کہ اس بار عمران خان کا مینڈیٹ 2018 سے بھی زیادہ عمران خان سے چھین لیا جائے۔ ایک علاقے کا ناظم جو ایک ایک گھر کو جانتا ہے کہ کس کا ووٹ نون لیگ کا ہے، کس کا ووٹ پی ٹی آئی کا ہے، اور جو پی ٹی آئی کے ووٹ والے لوگ ہیں ان کا نام دور دراز کے علاقوں میں ڈالا جا رہا ہے۔ یہاں تک کہ اینکر عمران ریاض خان نے کہا کہ میرا نام کسی اور علاقے میں ڈالا ہوا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ عوام جانتی نہیں ہے، یہ دنیا نہیں جانتی کہ اس وقت پاکستان میں 80 سے 85% ووٹ عمران خان کا ہے، اور اس کے بعد بھی اگر عمران خان کو اکثریت نہ ملی تو کیا یہ قوم خاموشی سے بیٹھ جائے گی؟ فواد چودھری نے کہا کہ یہ ڈرامہ پھر لگا رہے گا۔ عمران خان نے کہا ہے کہ اگر مجھے 2/3 اکثریت نہ ملی تو میں حکومت ہی نہیں بناؤں گا، اور وہ حکومت نہیں بنائے گا تو پھر وہ کیا کرے گا؟ پھر یہ سوچتے ہیں کہ عمران خان کو راستے سے ہی ہٹا دیا جائے۔ آج عمران خان نے بونیر کے جلسے میں سب کچھ بتایا ہے، پوری تیاری ہو رہی ہے کہ عمران خان کے خلاف غداری کا مقدمہ بنایا جائے، عمران خان کو لٹکا دیا جائے، بالکل وہ بھٹو والا پلان۔ ان کو لگتا ہے کہ آج بھی یہ بھٹو والا ہی زمانہ ہے، یہ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ یہ ان کی کتنی بڑی غلطی ہوگی۔ آج تو یہ عوام میں نہیں جا سک رہے، اگر انہوں نے ایسی کوئی غلطی کی تو یہ اپنے گھروں میں بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ خبردار یہ مت کرنا۔ کل بھی عمران خان نے کہا کہ بھلے آپ کہتے رہیں کہ ہم نیوٹرلز ہیں، قوم جانتی ہے کہ کس کے پاس پاور تھی، قوم جانتی ہے کہ کس نے یہ سب کچھ کیا، آپ ذمہ دار ہیں۔ آج عارف حمید بھٹی نے کہا کہ عمران خان کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے، خونی کھیل کھیلنے کی تیاری ہو رہی ہے، دیگر صوبوں سے اسلحہ منگوا لیا گیا ہے اور شیلز بھی، اور سب سے بڑی بات ناظرین، عمران خان کی سیکیورٹی واپس لے لی گئی ہے۔ عمران خان اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں اور سابق وزیر اعظم بھی ہیں۔ سابق وزیر اعظم کے پاس سیکیورٹی کا رائٹ ہوتا ہے، اور عمران خان جس کے بارے میں پوری دنیا سے تھریٹس آ رہی ہیں، خفیہ ایجنسیاں بتا رہی ہیں کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ان سے سیکیورٹی واپس لینے کا کیا مطلب ہے؟ سدھو موسے والے کو آپ جانتے ہوں گے، جس کا بھارت میں قتل کر دیا گیا، 1 روز پہلے اس سے سیکیورٹی واپس لے لی گئی تھی۔ یہ آج بھی انہی چکروں میں ہیں کہ اس قوم کے ساتھ کچھ بھی کر لو، یہ قوم بھول جاتی ہے، بات گئی آئی ہو جائے گی، سکون ہو جائے گا۔ ابھی یہ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ تو صرف عمران خان کو ہٹایا گیا ہے، اور قوم کو پوری امید ہے، پورا یقین ہے کہ عمران خان پہلے سے زیادہ پاور کے ساتھ واپس آئے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ ایسا کچھ ہو گیا تو پھر ناظرین پاکستان کبھی بھی اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ عوام ایسی بپھرے گی کہ اسے کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ بھٹو کے دور کا نوجوان اتنی طاقت نہیں رکھتا تھا کہ وہ پوری دنیا میں اپنی آواز پہنچا سکے، وہ اپنا حق چھین سکے۔
کہا جاتا ہے کہ لوگ بھول گئے تھے، لوگ آج تک نہیں بھولے ہیں۔ آج تک بھی عوام میں اور اداروں میں جو خلا ہے اس کی ایک بہت بڑی وجہ بھٹو کا قتل ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔